Thanks for watching Rehbar-e-Millat Utnoor channel. Subscribe for more updates. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हैदराबाद के एक बड़े आलिम दीन हैं। वो कुछ साल पहले यूपी के एक इलाक़े का उन्होंने सफ़र किया था। एक ऐसे गांव में, एक ऐसी बस्ती में वो गए थे कि जहाँ बस्ती माशाअल्लाह बहुत बड़ी है और वहाँ पर एक बहुत बड़ा मदरसा है, बहुत बड़ी मस्जिद है। लेकिन उन्होंने देखा कि उस इलाक़े में बावजूद ये कि बकसरत मुसलमान हैं और बहुत बड़ी मस्जिद भी है, बहुत बड़ा मदरसा भी है, लेकिन जैसा माहौल और जैसी वहाँ पर सहूलतें और जैसी रौनक़ें वहाँ पर होनी चाहिए वो वहाँ पर मौजूद नहीं हैं। उलमा की सहूलतें नहीं हैं, रहबरी करने वाला कोई रहबर नहीं है, कोई रास्ता बताने वाला उम्मत को और मिल्लत की सही रहबरी करने वाला नहीं है। मौलाना ने गुज़िश्ता ज़मानों के बारे में लोगों से मालूमात की कि आखिर यहाँ पर क्या माहौल है और क्यों इस तरीक़े का माहौल यहाँ पर पैदा हुआ है। लोगों ने वहाँ जानने और पुराने लोगों ने हज़रत को एक वाक़या सुनाया कि एक ज़माने में जब यहाँ पर कुछ नहीं था और लोग जो है अपनी अपनी ज़िंदगी गुजारते थे, एक मौलाना यहाँ पर आए थे, एक उस्ताद यहाँ पर आए थे, एक हाफिज़ साहब थे, एक आलिम दीन थे। वो यूँ चाहते थे कि यहाँ पर मैं गाँव में लोगों की खिदमत करूँ, दीन की खिदमत करूँ, उनको दीन के मसले बताऊँ, उनको आखिरत के और दुनिया के हालात के हिसाब से उनको सिरात मुस्तकीम पर लेकर चलूँ। और वो यूँ कहते थे कि मुझे कोई तनख्वाह नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ़ एक वक्त का मुझे खाना दे दीजिए। लेकिन लोग ऐसे थे कि कहते थे कि आपका दीन है, आप उसकी खिदमत कीजिए, फ्री खिदमत कीजिए और फ्री काम कीजिए, आप ख़ुद मेहनत कीजिए और ख़ुद जो है खाने का इंतज़ाम कीजिए, हमसे खाने का इंतज़ाम नहीं होगा। चुनांचे उनको जितना अपने एक हद तक वो बर्दाश्त कर सकते थे तो उन्होंने बर्दाश्त किया। लेकिन फिर उसके बाद वो इस तरीक़े से नाराज़ होकर जो है एक दूसरे इलाक़े में चले गए कि जिस नाराज़गी की वजह से अल्लाह भी वहाँ के लोगों से नाराज़ हो गया। और आज भी वहाँ पर मुसलमानों की कसरत होने के बावजूद और अहले सरवत और बाइस्तिताअत लोगों के रहने के बावजूद वो रौनक नहीं है जो होनी चाहिए थी, वो बात नहीं है जो बात होनी चाहिए थी। दोस्तों, मौजूदा जो हालात, लॉकडाउन के हालात में बहुत सारे ऐसे आइम्मा हैं, बहुत सारे ऐसे उलमा हैं, हुफ़ाज़ हैं जो मदारिस के बंद होने की वजह से, मकातिब के निज़ाम के बंद होने की वजह से बहुत सारे कई महीनों से उनको मदारिस के ज़िम्मेदारान, मसाजिद के ज़िम्मेदारान, मकातिब के ज़िम्मेदारान उनको तनख्वाह नहीं दे सक रहे हैं और न वो काम कर सक रहे हैं, न उनको तनख्वाह दी जा सक रही है। ऐसे वक्त में उलमा और हुफ़ाज़ जो कि एक खुददार होते हैं, वो उनको जो है उम्मत के लिए ही वो उम्मत से मांगते हैं, अपनी ज़ात के लिए कभी वो हाथ नहीं फैलाते और अपनी ज़ात के लिए कभी वो ज़ुबान नहीं खोलते। आज उम्मत के अंदर ऐसे ऐसे उलमा के ऊपर हालात आ रहे हैं, मैं आपको क्या बताऊं। आपने चंद दिन पहले ये वाक़या तो बहुत सुना होगा कि एक इमाम साहब का टूटा फूटा घर था, बारिश बहुत बरस रही थी, उनके घर के अंदर जो है उनके गालिबन 4 या 5 बच्चे थे, उनकी अहलिया रहती थी। छत ऐसी गिरी कि मासूम बच्चे सब के सब इंतकाल कर गए, उनकी बीवी इंतकाल कर गई। ये वो घर था जो इंतज़ामी कमेटी ने एक इमाम को दिया, जिस घर की वजह से और जिस घर के छत के गिरने की वजह से एक इमाम ने, एक लोगों के इमाम ने, लोगों के नमाज पढ़ाने वाले ने अपने पूरे बच्चों को खो दिया और बीवी को खो दिया। बताइए इसके ज़िम्मेदार कौन हैं। एक दिन एक मसला सोशल मीडिया पे एक मुफ्ती साहब ने जो है वायरल किया कि एक हाफिज़ साहब मेरे पास आए और ये कहने लगे क्या इन हालात में किडनी बेचना जायज़ है।
کہ مجھے کہیں سے پیسے نہیں مل رہے ہیں، میں اپنے بچوں کو صحیح پال نہیں سک رہا ہوں، ان کا حق ادا نہیں کر سک رہا ہوں، کیا میں کڈنی بیچ سکتا ہوں؟ ایک مسئلہ یہ آیا کہ ایک امام صاحب نے، ایک حافظ صاحب نے جو ہے ایک مفتی صاحب سے مسئلہ پوچھا کہ جب آدمی اپنے ذمہ داران کے حقوق ادا نہ کر سکے تو کیا اسے خودکشی کرنا جائز ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں دوستو جو آپ کی نمازوں کی امامت کرتے ہیں، یہ ان کے سوالات ہیں دوستو جو آپ کے دین کے اور دنیا کے مسائل حل کرتے ہیں۔ اور ایک مولانا نے خود مجھ سے کہا کہ ان کی ایک دوسرے مولانا سے بات ہوئی کہ مولانا کس کو بتائیں، کیا بتائیں، اپنے حالات کس کو سنائیں، کس کے سامنے اپنے ہاتھ کو جو ہے پھیلائیں، کس کو اپنی مجبوری اور معذوری بتائیں، بچے جو فاقے سے میرے گزر رہے ہیں۔ پھر مولانا نے از خود اپنی مسجد کے اندر دستی پھرا کر ان کو بہت دور تک جو ہے، بہت دور کے وہ مولانا تھے، ان کو جو ہے چندہ بھیجا۔ دوستو ہم یہ پیغام آج اس ویڈیو کے ذریعے سے یہ دے رہے ہیں کہ آپ کے گاؤں کے اندر بھی کوئی ایسا امام، کوئی ایسا مدرسے کا استاد، کوئی ایسا جو ہے مکتب کا معلم آپ کے گاؤں میں ہوگا، آپ کی بستی میں ہوگا، آپ کے علاقے میں ہوگا، آپ کے محلے میں ہوگا، آپ کے پڑوس میں ہوگا، آپ اس سے اکیلے میں کیونکہ ایک معلمین اور استاد اور علماء ایک جو ہے باغیرت جو ہے لوگ ہوتے ہیں، یہ خوددار لوگ ہوتے ہیں، جب کبھی امت کے سامنے ان کے ہاتھ پھیلتے ہیں تو یہ جو ہے یہ امت ہی کے لیے پھیلتے ہیں، اپنی ذات کے لیے یہ کبھی اپنے ہاتھ نہیں پھیلاتے۔ امت جب لوگوں میں طوفان آتا ہے تو خدمت کرنے والے علماء ہوتے ہیں، جب جو ہے لوگوں کے اندر بے دینی آتی ہے تو خدمت کرنے والے علماء ہوتے ہیں، جب لوگ کفر کی طرف، ارتداد کی طرف اور جو ہے دین کے راستے سے ہٹنے کی طرف جو ہے جاتے ہیں تو اس فکر میں جو ہے بغیر تنخواہ کے لگے رہنے والے یہ علماء اور حفاظ ہوتے ہیں۔ خدا نخواستہ اگر آپ کے پڑوس میں، خدا نخواستہ آپ کے محلے میں اور آپ کی بستی میں، آپ کے علاقے میں کوئی ایسا حافظ ہے جو ہے اس کا کوئی کام نہیں ہے، وہ کسی مدرسے میں نہیں پڑھا سک رہا ہے، کسی مکتب میں نہیں پڑھا سک رہا ہے، بھوکا ہے، پتہ نہیں کہاں سے انتظام کر رہا ہے، آپ کی ذمہ داری ہے، مالداروں کی ذمہ داری ہے، اللہ نے جن کو پیسہ دیا ہے ان کی ذمہ داری ہے کہ آپ کسی نہ کسی حافظ کو اپنے محلے، اپنے پڑوس کے، اپنے بستی کے حافظ کا خیال کیجئے، ورنہ وہی حال ہوگا جیسا کہ جو ہے ایک مولانا نے ایک علاقے کا حال بتایا کہ جب علماء حفاظ اور یہ دین کی خدمت کرنے والوں کے گھر اجڑتے ہیں اور ان کے پیٹ جلتے ہیں اور کوئی ان کا تعاون اور ان کی مدد کرنے والا نہیں ہوتا، تو یاد رکھیے اس نحوست کی وجہ سے، یاد رکھیے علماء اور حفاظ کی ضرورتیں پوری نہ کرنے کی وجہ سے آپ کا خاندان بگڑ سکتا ہے، آپ کی نسلوں میں بھوک مری پیدا ہو سکتی ہے۔ اس لیے دوستو ایک درد دل کے ساتھ ہم آپ کو یہ پیغام دے رہے ہیں، یہ اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ آپ کے محلے کی میں آپ بات کر رہا ہوں، آپ کے علاقے کی ہم بات کر رہے ہیں۔ آپ خود جھانکیے، خود تلاش کیجئے، خود جائیے، خود ملیے اور ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کیجئے۔ دوستو میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت سارے علماء ہیں، حفاظ ہیں، وہ مسلح پر کھڑے ہونے کے لائق ہیں، وہ آپ کے بچے کو قرآن سکھانے کے لائق ہیں، لیکن وہ حمال بن رہے ہیں، وہ مزدوری کر رہے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں جو ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن ہوتے ہی یہ علماء ایسے ہیں جو کسی سے اپنی ذات کے لیے نہیں مانگتے بلکہ اپنے پیٹ کے لیے نہیں مانگتے ہیں تو اس لیے مانگتے ہیں تاکہ امت کا کوئی عام آدمی بھوکا نہ رہے، کوئی جو ہے دین کے راستے سے ہٹ کر نہ چلے۔ اس لیے پھر ایک بار ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں، ایسے علماء، ایسے حفاظ، ایسے مدارس کے پڑھنے والے لوگوں کو تلاش کیجئے اور ان کی مدد کیجئے، اللہ آپ کی بھی مدد کرے گا۔ اسی بات پر ہم اپنی بات کو ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔